تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی صبح نے بھی روشنی پائی منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء حبیب کبریا دیکھوں قدم باغر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باغر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے عظمتوں کی انتہا دیکھوں الٰہی یا الٰہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں وہ مبدا خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر وہ مبدا خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر کہ ختم الانبیاء دیکھوں میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں کبھی ہو حسین کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی ہو حسین کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی آنسوں کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں کبھی آنسوں کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں